अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम लीगी रहनुमाओं की निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के साथ एक वीडियो वायरल हो रही है, उस हवाले से आपको अपडेट करना है। और इसके साथ साथ मियां नवाज शरीफ साहब इस वक्त सख्त परेशानी में हैं, बड़ी मुश्किल में है और उसके लिए पता नहीं क्या क्या पापड़ बेल रहे हैं। एक बड़ी जो रिपोर्ट है डॉन अखबार ने शाया की है, इस हवाले से उन्होंने भांडा फोड़ दिया है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, एक्सपोज कर दिया है मजीद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को। इस हवाले से बात करेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन काम जो राजा रियाज हैं बड़े आराम से बैठे हुए थे, लोगों का ध्यान भी नहीं था कि राजा रियाज साहब भी कोई है, तो आ बैल मुझे मार वाला उन्होंने हिसाब किया। और अभी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो है वो ज़लीलो ख्वार हो रहे हैं पीटी के हाथों से, लेकिन अब जो है वो राजा रियाज की बारी आ गई है। राजा रियाज के बुरे दिन शुरू हो गए हैं। बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया उन्होंने तहरीक इंसाफ के ऊपर, वो इल्ज़ाम क्या है उस हवाले से भी आपको अपडेट करें। लेकिन एक और बड़ी खबर है, सबसे पहले आपको वो देता हूँ, लेकिन इससे पहले नए आने वाले तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आप लाइक करेंगे वीडियो की रीच बढ़ेगी ज़्यादा से ज़्यादा। आपको पता है कि हकीकत पर मबनी अब चीज़ें नहीं हैं। पाकिस्तान का जो मीडिया है वो क्या बकवास हरकतें कर रहा है, किस तरह जो है वो सियासतदानों के मुलाजमीन के, अभी हाल ही में जो इमरान खान साहब का सलीम साफ़ी साहब कितने बड़े खुद को सहाफ़ी समझते हैं, जय्यत सहाफ़ी, और शर्म नहीं आती, इखलाकियात से गिरा हुआ इंटरव्यू कर रहे हैं। और किस तरह जो है वो लोगों की बेगमात के हवाले से कौन कौन से फजूल सवालात किए जा रहे हैं। मीडिया का काम ये रह गया, शर्म आनी चाहिए यार, इस तरह के मीडिया को डूब मरना चाहिए गंदे नाले में कहीं जाकर के यार कि मीडिया का काम क्या है, राय आमा हवार करनी है या लोगों के आपने करैक्टर के ऊपर जो है वो कीचड़ उछालना है। तो नाज़रीन काम इस हवाले से, क्योंकि मीडिया तो आपको वो हकीकत नहीं दिखाएगा, वो तो कीचड़ उछालना जो है वो आपको दिखाएगा, लेकिन हम आपको जो है वो सच और जो सच पर मबनी चीज़ें वो दिखाएंगे। सबसे बड़ी खबर की जानिब आ जाते हैं नाज़रीन काम। सबसे पहले तो जुल्म सितम करवाए गए पुलिस और ब्यूरोक्रेसी से, अब ब्यूरोक्रेसी और पुलिस को जो है वो ब्लैकमेल किया जा रहा है। ये बहुत बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। और हमारे साफ़ी भाई हैं शाकिर अवान साहब, उन्होंने इसको ट्वीट किया और उन्होंने ये खबर दी है। खबर क्या है ज़रा सुनिएगा और सर धुनिएगा कि अब क्या किया जा रहा है नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनाने के लिए। अब वो खबर देते हैं कि पुलिस और ब्यूरोक्रेसी से पहले जराइम करवाए गए, अब उनको ये कहकर डराया जा रहा है कि धांधली तुमने नवाज शरीफ के लिए नहीं, अपनी जान बचाने के लिए जो है वो करनी है, और अपनी जान बचाने के लिए धांधली करो। खान आ गया तो तुम में से किसी को नहीं छोड़ेगा, सब अपनी अपनी जान बचाने के लिए जो है वो धांधले में हमारा साथ दो। ठीक है, यहाँ धांधला लिखा, शायद धांधली लिखा। तो नाज़रीन काम अब ये बहुत बड़ी खबर है, ब्यूरोक्रेसी और पुलिस और इदारों को ब्लैकमेल किया जा रहा है कि भाई धांधली करवाएं, इमरान खान को नहीं आने देना, नहीं इमरान खान आ गया तो जनाब फिर आपकी वो जान नहीं छोड़ेगा। अब ये इस तरह ब्लैकमेल किया जा रहा है, ये कितना शर्मनाक बात है। अब आते हैं नाज़रीन काम, मोहसिन नकवी साहब जो हैं उनकी लीगी रहनुमाओं के साथ वीडियो वायरल हो रही है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। अब आप अंदाज़ा कर लें, ये कोई मतलब हैरत वाली बात नहीं है, ये कोई ऐसा होता है ना चंबे वाली बात के बड़ा कोई शॉकिंग न्यूज़ नहीं है। ये ऑलरेडी पता है, एक्सपोज है कि ये सारे एक ही चीज़ है, पीपल्स पार्टी, नून लीग, MQM, बाप, जैसे आज बलूचिस्तान में जा रहे हैं नवाज शरीफ साहब बाप पार्टी को मनाने, और ये सारी चीज़ें, तो ये सारे एक ही हैं और एक ही कह लें कि इन सब की डोरें जो है एक ही जगह से हिल रही हैं। ये ज़रा वीडियो देखें, थोड़ा हल्का सा टच, फिर मैं आपको ज़रा समझाता हूँ कि ये इसमें है क्या। ये ज़रा देखिएगा, अच्छा ये मैं आपको अब बता देता हूँ, ये लीगी रहनुमा हैं, अयाज सादिक हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, और उसके साथ साथ DG FIA, साबिक DG FIA बशीर मेमन साहब जो हाल ही में जिनको सिंध का बड़ा ओहदा नवाज शरीफ साहब की जानिब से दिया गया है वो है, और शर्जील मेमन पीपल्स पार्टी के रहनुमा, उनकी शादी है, वहाँ पे ये गए हुए हैं। और मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो वहाँ पे जो है वो एक दूसरे को वहाँ मुलाकातें करवा रहे हैं और मिल रहे हैं और गले मिल रहे हैं। और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि ये जो पीपल्स पार्टी इनके ख़िलाफ़ बड़ी बड़ी बातें कर रही है, नून लीग के ख़िलाफ़, तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा रहे हैं। और मोहसिन नकवी का क्या काम है इस तरह पकड़ पकड़ के जो है वो इंट्रोडक्शन करवाना। और अब मोहसिन नकवी के ऊपर जो सवाल पैदा होता है वो नाज़रीन काम अब सुनिए कि मोहसिन नकवी जो है वो एक सियासी जमात को जलसे की भी इजाज़त नहीं देते, और वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के लोगों के एक दूसरे से गले मिलवा रहे हैं उस वीडियो में।
اور کیا اتنا جانبدار بندہ جس کا واضح جھکاؤ صرف 2 پارٹیوں کی طرف ہو وہ نگراں عہدے پر بیٹھنے کا اہل ہے؟ کیا ایسا شخص شفاف الیکشن کروائے گا؟ اب یہ ویڈیو کے بعد یہ سوال پیدا ہو رہے ہیں کہ کیا محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ آلریڈی بھی آپ کو پتا ہے کہ پولیس کتنی متحرک وہ انہوں نے رکھی ہوئی ہے کہ جھنڈا بھی نہیں لہرانے دیتے، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ آنے والے الیکشن کا حال کیا ہوگا، اور ابھی میں نے آپ کو خبر بھی اس کے ریلیٹڈ دے دی۔ ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں۔ نواز شریف صاحب جو سخت پریشانی کا شکار ہے، سخت پریشانی میں ہیں، اس کی طرف آنے سے پہلے راجہ ریاض کی خبر لے لیں۔ راجہ ریاض والی بڑی اہم خبر ہے، کہیں رہ نہ جائے، کیونکہ راجہ ریاض بھی آپ کو پتہ ہے کہ اب تو جو ہے وہ کسی سے بھی جو ہے وہ یہ بات جو ہے وہ چھپی نہیں ہے جو راجہ ریاض صاحب نے کی ہے، اور راجہ ریاض صاحب نے ایک بار پھر جو ہے وہ اپنے کیا کہتے ہیں کہہ لیں کہ نسلی اور اصلی ہونے کا ثبوت جو ہے وہ دیا کہ میں نہیں ہوں، نہ میں اصلی ہوں اور نہ میں جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ نسلی ہوں۔ تو ناظرین آپ سنیے گا کہ الزام اب انہوں نے کیا عائد کیا ہے۔ وہ انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا ہے اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ الزام لگایا، انہوں نے کہا اللہ کا شکر ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ وزیر اعظم نہیں رہا، اگر ہوتا تو اس نے اسرائیل کو تسلیم کر لینا تھا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی یہودی لابی کا آدمی ہے اور اس نے آج اسرائیل کو تسلیم کیا ہوتا تو اسرائیل فلسطین پر جو تشدد کر رہا ہے اس کا بوجھ پاکستانیوں پر آنا تھا۔ انہوں نے کہا نون لیگ کے پاس دوسری جماعتوں کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے جگہ نہیں ہے، مطلب کہ ان کے پاس جناب ایم پی ایم این ایز بہت ہیں، ہمیں مشکلات آ رہی ہیں ٹکٹ دینے میں، ہم نے بڑی جو ہے وہ جناب میری سیٹیں نکال لینی ہے، نون لیگ جو ہے وہ کلین سویپ کرے گی پنجاب سے، اور یہ گفتگو ہے۔ لیکن انہوں نے جو الزام لگایا کہ یہودی لابی کے ایجنٹ ہیں عمران خان صاحب، یہ بہت بڑا الزام ہے ناظرین کا۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنا واضح جو سٹانس ہے عمران خان کا اسرائیل کے خلاف، وہ سب کے سامنے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اسی بات کے اوپر بھی یہ بھی ایک مین چیز تھی کہ اسرائیل کو بھی جو ہے وہ جنرل باجوہ تسلیم کروانا چاہتے تھے بقول حامد میر کے، تو عمران خان صاحب نے اس کو جو ہے وہ منع کر دیا تھا۔ ناظرین کرام اب آتے ہیں نواز شریف صاحب جو سخت پریشانی کا عالم ہے۔ اب آپ نے اس بات پہ دھیان رکھنا ہے کہ میں کسی بندے سے کام بھی لینا چاہوں، میں کہوں بھی کہ جناب میں مجھے کوئی بندہ بڑی سیٹ بڑے عہدے پہ بھی بٹھا دے، اور پھر جو ہے وہ یہ بھی نہ ہو کہ مجھے جو عہدہ ملا ہے وہ اس شخص کی وجہ سے نہیں ملا۔ اب نواز شریف صاحب وزیر اعظم بھی بننا چاہتے ہیں، اور وہ وزیر اعظم آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ ان کو بنوا رہی ہے، اور وہ تمام چیزیں ڈیل کسی سے جو ہے وہ چھپی نہیں ہے۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ مجھے وزیر اعظم بھی بنائے، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ بھی ہو، لیکن یہ نہ پتہ چلے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے میرے لیے کیا ہے۔ ناظرین کرام اب نواز شریف صاحب انتخابات سے قبل سخت پریشان، اور وہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا ہونے کی چھاپ جو ہے وہ نہ میرے اوپر لگے۔ اچھا سب سے پہلے میں کلیئر کر دوں کہ چھاپ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے۔ چھاپ وہ ہوتی ہے کہ جو نقلی ہو کہ ٹھیک ہے یار یہ اس کے اوپر چھاپ لگی ہوئی ہے، تو یہ ہے نہیں، لیکن یہ چھاپ نہیں ہے، یہ تو ریالٹی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام نواز شریف بظاہر اپنے مخالفین کی جانب سے خود کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا کہے جانے اور اپنی پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ کی پسندیدہ جماعت قرار دیے جانے پر پریشان نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے پارٹی کی نئی منشور کمیٹی کو ہدایت کی ہے کہ وہ رواں ماہ کے آخر تک پارٹی منشور کو حتمی شکل دیتے وقت اس معاملے کا بھی جائزہ لیں، اور یہ جو ہے وہ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق مستمک نون با اختیار حلقوں کے ساتھ اپنے موجودہ تعلق کا دفاع کرتے ہوئے حیرت کا اظہار کریے کہ جب پارٹی کو آج تک کبھی انتخابات میں لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں کی گئی تو اب ایسا سوال کیوں اٹھایا جا رہا ہے۔ اور پارٹی ذرائع نے بتایا کہ نواز شریف پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی جانب سے قائم کیے گئے اس تاثر پر پریشان ہے کہ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے نئے لاڈلے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی لکھا کہ ان کے ساتھ یہ بھی چیزیں ہیں چل رہی ہیں کہ وہ اس بیانیے کے اوپر سخت پریشان ہیں، اور اس بیانیے اور یہ لاڈلا ہونے کی چھاپ مٹانے کے لیے ایک بیانیہ تیار کریں۔ نواز شریف 8 فروری کو ہونے والے انتخابات سے قبل اس تاثر کو جو ہے وہ مٹانے کے خواہاں ہیں، اور مسلم نون نے گزشتہ روز 30 ذیلی کمیٹیاں بھی تشکیل دی تھی جن سے کہا گیا تھا کہ وہ 20 نومبر تک ایسا نیا منشور واضح کرنے کے لیے سفارشات فراہم کریں جو عوام کو پسند آئے۔ تو اب ناظرین کرام اس کمیٹی کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ نے یہ بیانیہ بھی بنانا ہے کہ جس میں یہ بات بھی آئے
کہ جناب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لاڈلے نہیں ہیں. 40 سے زائد ارکان پر مشتمل جو کمیٹی ہے اس کو یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ اب ہم نے اس چھاپ سے بھی چھٹکارا حاصل کرنا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ چاہتے بھی ہیں ان کے کندھوں کے اوپر بیٹھ کے وزارت عظمیٰ تک پہنچنا، اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ پتہ بھی نہ چلے کہ ہم کن کے کندھوں پر بیٹھ کر کے آئیں. تو اس وقت یہ ایک بڑی پریشانی نون لیگ کے لیے بن گئی ہے، اور یہ بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ الیکشن سے پہلے یہ چیزیں ڈکلیئر ہو گئی ہیں. یہ جو رپورٹ ہے یہ بڑی واضح رپورٹ ہے کہ نون لیگ کس طرح اگلے الیکشن میں حصہ لے رہی ہے. تو بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.